شما واسه ایران دارید می‌جنگید یا واسه عراق؟ برای ایران. آقای مهندس ابو مهدی که یک شهید زنده هست واقعا، یه مجاهدی با 40 سال مبارزه. لذا ما سرباز مهندس ابو مهدی بودیم و هستیم، به افتخار میکنیم. ما این جبهه را جبهه حق میدونیم و هر گونه سربازی را در این جبهه منشه افتخار خودمون میدونیم. جی اسلام علیکم ناظرین، بریکنگ نیوز میں داون شرازی کی ایک اور اہم اپیسوڈ کے ساتھ میں آپ کو سید داون شرازی حاضر خدمت ہوں. ناظرین، آج جو معاملہ ہم آپ کے سامنے لائے ہیں جس پہ ہم بات کر رہے ہیں وہ ہے ایران کے جو بھرپور طاقتور قسم کے جنرل تھے، جنرل میجر جنرل قاسم سلیمانی، ان کو جو ہے آج امریکہ نے حملہ کر کے بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ عراق میں ان کی گاڑی پہ حملہ کر کے، جب وہ شام سے آئے تھے، طیارے سے اترے تھے اور اپنی گاڑی میں جا رہے تھے، ان کے ساتھ مزید 2 سے 3 اہم لیڈران کو جو ہے وہ جاں بھاگ کر دیا. اب ذرا ہم اس ویڈیو میں آپ کو میجر جنرل قاسم سلیمانی، جن کو عربی میں اور ساتھ میں ایران میں جو فارسی ہے قسیم سلیمانی کے نام سے پکارا جاتا تھا، ان کی ذرا بائیو ڈیٹا بتا دیتے ہیں. ان کا کیسے وہ شخص تھے جو پوری دنیا سے ایک بھرپور قسم کا ریاکشن آیا ہے، اس میں روس کی بات کریں، چین کی بات کریں، فرانس کی بات کریں، یہ وہ ملک ہیں جنہوں نے اس کی مذمت کیا. یعنی فرانس نے تو سب سے زیادہ مذمت کیا ہے، رشیا نے کیا ہے، چین نے کیا ہے اور دیگر ممالک بھی، اور انٹرنل امریکہ کے اپنے جو سیاستدان ہیں وہ بھی اس حوالے سے جو ہے ہمیں اس کی مذمت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اس سے ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں کہ اس کا ریزلٹ یا اس کا ریاکشن بڑا سخت ہوگا. قاسم سلیمانی کی بات کریں تو وہ 11 مارچ 1957 کو قراتے میلک کرمان صوبے کے ایک علاقہ ہے ایران کا، وہاں پہ پیدا ہوئے، اور وہ کوئی باقاعدہ طور پہ جو ان لوگوں میں شامل نہیں تھے جو جنہوں نے جو انقلاب لے کے آئے تھے، یعنی وہ امام خمینی کے ساتھ ان لوگوں میں نہیں تھے، بلکہ وہ جب اپنے علاقے میں رہ رہے تھے تو $100 کا ان پہ قرض تھا شاہ کی حکومت میں، تو وہ بطور جو کرمان میں میونسپل ہے اس میں واٹر ٹیکنیشین کے طور پہ کام کر رہے تھے اور وہ اپنا قرض اتارنے کے لیے وہ محنت کر رہے تھے. نہ صرف یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے حوالے سے مزید اطلاعات ہے کہ فری وقت جب ان کو ملتا تھا تو وہ باڈی بلڈنگ کرتے تھے. انہوں نے کرمان کے علاقے میں ہی، یعنی جس علاقے سے کرمان صوبے کے جس علاقے سے ان کا تعلق تھا، وہیں پہ انہوں نے اپنی ایک جو ہے وہ 20 بندوں پہ مشتمل ایک گروپ بنایا، اور پھر 1980 میں کے بعد جب ایران عراق وار ہوئی تو اس دوران ان کا کردار سب سے زیادہ سامنے آیا، اور پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ قاسم سلیمانی کی جو اہمیت ہے وہ بڑھتی گئی، اور اس وقت جو ایرانی جو صدر ہیں ان سے زیادہ ان کی اہمیت تھی، یعنی ولایت فقیہ جو آیت اللہ خامنائی ہیں ان کے بعد اگر ایران میں سب سے زیادہ کوئی عزت، کسی کی عزت تھی یا سب سے زیادہ کوئی انفلوئنشیل مانا جاتا تھا تو وہ قاسم سلیمانی تھے. قاسم سلیمانی کے 4 بچے ہیں، 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں، اور ساتھ میں اگر ہم آپ کو بتائیں کہ ان کی جو 9 بہن بھائی تھے قاسم سلیمانی، تو اب آگے چلتے ہیں ان کے ذرا اس سفر کی جانب جس سفر کی وجہ سے انہیں ایک ایران میں دیو مالائی قسم کی اہمیت حاصل تھی، اور ایک ہیرو تھے وہ ایران میں، نہ صرف ایران میں بلکہ عراق، شام کی شیعہ آبادی کی بات کریں تو عراق اور شام کی شیعہ آبادی بھی انہیں ہیرو کے طور پہ لیتی تھی. سب سے اہم کام جو قاسم سلیمانی نے کیا کہ جب 2012 میں بشار الاسد
آئی ایس یعنی داعش کے سامنے بالکل بے بس ہو کے بیٹھے تھے. تو اس وقت قاسم سلیمانی وہاں پہ پہنچے, اور کیونکہ وہ القدس کے سربراہ تھے, اور القدس کے متعلق بتاتا جاؤں کہ پاسداران انقلاب کا جو آپ کے ایک ایکسٹرنل ونگ ہے, جو ایک ولایت فقیہ کی ایک جو ایرانی سپریم لیڈر جن کو کہا جاتا ہے, ان کی ایرانی سپریم لیڈر کی جو ایکسٹرنل برانچ ہے آپ کے, جو باہر کے معاملات کو دیکھتی ہے سیکورٹی کے حوالے سے, وہ القدس. اور 1998 میں وہ القدس کے 1998 میں سربراہ بنے تھے, اور آج 2020 میں جب ان پہ حملہ کیا گیا اور وہ جان کی بازی ہارے, تو وہ القدس کے سربراہ موجود تھے. یعنی 22 سال تک انہوں نے القدس کی سربراہی کی. اس کے ساتھ ساتھ اگر ان کے اور مزید بات کریں, تو جو 2012 والی میں بات بتا رہا تھا کہ انہوں نے جا کے وہاں پہ دمشق میں بیٹھ کے پھر عراقی فورسز کو ٹرینڈ کیا, اور پھر ان کا وہ برین چائلڈ تھا کہ کس انداز میں داعش کے ساتھ لڑنا ہے, اور اسی انداز میں یہ مطلب لڑائی ہوئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ داعش کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. صرف یہی پہ نہیں, صرف معاملہ یہی نہیں کہ وہ داعش کے خلاف ان کی کامیابی تھی, بلکہ اگر لبنان کی بات کریں تو لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ ان کا بڑا وہ انٹائی تھے, حزب اللہ کے ساتھ انہوں نے کام کیا. پھر عراق میں جو داعش جب آئی تو عراق میں, اور عراقی جو ابھی اگر کہیں کہ حکومت ہے, ان کے ساتھ مل کے انہوں نے کافی کام کیا, اور وہاں پہ جو اینٹی ایک اسٹیٹ ایلیمنٹ تھے ان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا. اب اگر بات کریں ایران میں, تو ایران میں وہ دوسری, جیسے میں نے پہلے بتایا کہ طاقتور ترین شخصیت ہے. سیاسی حوالے سے ان کی بات کریں تو سیاسی حوالے سے انہیں 2013 میں بھی جو ہے وہ الیکشن کا کہا گیا, لیکن وہ الیکشن نہیں لڑے. اور 2017 میں جو کنزرویٹو یا قدامت پسند کی بات کریں, تو قدامت پسندوں کے سب سے بہترین امیدوار کے طور پہ تھے کہ جنرل قاسم سلیمانی لڑیں گے, اور ان کا نام بار بار سامنے آ رہا تھا, لیکن 2016 میں انہوں نے خود کہا تھا کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا, بلکہ ایک صرف فوجی کے طور پہ, ایک عام سپاہی کے طور پہ ایران کی حفاظت کروں گا, اور ایران کے اپنے ملک کے لیے اور اپنی ملت کے لیے کام کروں گا. تو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کا کیلیبر کس لیول کا تھا, کیونکہ یہ یقین سے کہا جا رہا تھا کہ اگر جنرل قاسم سلیمانی, جن کے بارے میں ایک دیو مالائی سی باتیں ہو رہی تھی, جو ایک ہیرو تھے, وہ ایران کے الیکشن میں حصہ لیں گے, تو وہ پھر انہیں کسی طور پہ بھی نہیں روکا جا سکتا ایران کا جو نیکسٹ صدر بننے کے حوالے سے. تو ابھی صورتحال اگر آپ کو ڈیٹیل دیں, تو اب ان کی جو شہادت کے بعد یا ان کی کلنگ کے بعد معاملات اس انداز میں جو مشرق وسطی کے ہیں وہ نہیں ہیں, کیونکہ ایک طرف سے عراقی حکومت, اور دوسری طرف شام کی حکومت, لبنان کی حکومت, اور ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں کہ فلسطین میں جو تھی ان کا تعلق حماس کے ساتھ بھی بہت تھا, انہوں نے حماس کو بھی بہت ٹریننگ دی, حماس کے ساتھ بھی انہوں نے بہت کام کیا. تو یہ وہ سارے ملک ہیں جن میں کسی نہ کسی طور پہ ان کا کچھ نہ کچھ جو تھا وہ ان پٹ تھا. تو یہ سارے ممالک شدید اس معاملے پہ جو ہے وہ برہم ہے. خاص کر کے سب سے اگر میرے نظر میں سب سے سخت بیان آیا ہے, جو میں بطور ایک صحافی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, وہ فرانس کے صدر کا آیا ہے, اور انہوں نے باقی تمام صدور سے جو غیر اسلامی ممالک کے ہیں سخت بیان دیا ہے. پاکستان ایز یوزول ابھی تک خاموش ہے. ہمارے وزیر اعظم صاحب فیصل آباد موجود ہیں اس وقت, اور ہماری وزارت خارجہ سے ہم کئی بار پوچھ چکے ہیں کہ اس پہ کوئی تو بیان دے دے, وزارت خارجہ خاموش ہے. اور ساتھ میں جب یہ میں وی لاگ ریکارڈ کر رہا ہوں, اس وقت کی بات کر رہا ہوں, یہ تقریباً اس وقت 4 بجے کا ٹائم ہے, 4:30 کا سپیر کا, اور ہماری پارلیمنٹ جو ہے وہاں پہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے کام ہو رہے ہیں. لیکن ہمارے ہمسائے کے حوالے سے اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, اور ہم کئی گھنٹوں گزرنے کے باوجود, یہ گزشتہ رات کا قصہ ہے, یہ گزشتہ رات کو ہوا تھا, کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود ہم خاموش ہیں, ہمیں نہیں معلوم کہ کیا ہو رہا ہے. شاید ہمیں ہم
پتہ ہی نہیں کرنا چاہتے کہ کیا ہو رہا ہے. اب آگے چلتے ہیں اور تھوڑا سا اس کا یہ دیکھتے ہیں کہ ایران میں کیا اس وقت صورتحال ہے. ان کے گھر کرمان پروینس میں جو ان کا گھر ہے وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس وقت موجود ہیں اور وہاں پہ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اور ساتھ میں ایران میں 3 روز کے سوگ کا اعلان ہوا ہے اور ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں علی خامنائی انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے اور اس کا بدلہ چکانا پڑے گا امریکہ کو. ساتھ میں ایرانی صدر نے بھی حسن روحانی نے بھی اس حوالے سے اسی طرح کے جذبات کا اظہار کیا اور ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کا سب سے پہلے ٹویٹ آیا تھا اس حوالے سے. اب یہ کیونکہ معاملہ جو اطلاعات آئی اور جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ یہ جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ ان کے کہنے پہ یہ کیا گیا اور ہم یہ ہماری سلامتی کے لیے خطرہ تھا اور اس کو انٹر لنک کیا جا رہا ہے کہ جو عراق میں امریکی امبیسی پہ 2 دن پہلے حملہ ہوا تھا یعنی لوگوں نے قبضہ کیا تھا, تو ان تمام چیزوں کو انٹر لنک کیا جا رہا ہے. لیکن اب دنیا کے جتنے بڑے صحافیاں وہ ٹویٹ کر رہے ہیں ان کا رائے یہی ہے کہ ایران ریٹیلیٹ کرے گا اور جس انداز میں جو سوچا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ جو امریکہ کے غائب ہیں وہ قتل ہو جائیں گے یا جو اس طرح کے مسنگ فارنرز ہیں امریکہ کے وہ کسی طور پہ, تو کہا یہ جا رہا ہے اس سے بڑی ریٹیلیشن ہوگی. یہ اس لیول کی جو ہے جواب نہیں دیا جائے گا کیونکہ شخصیت ایران کے حوالے سے بہت بڑی تھی جس نے 1979 میں شمولیت اختیار کی تھی ان تمام چیزوں میں. تقریباً ہارڈلی اس وقت 19 سال ان کی عمر تھی اور آج 59-60 سال کی عمر میں 1957 میں پیدا ہوئے تو 64 سال کی 63 سال کی عمر میں آج وہ زندگی ان کی ختم ہوئی. تو ان 63 سالوں میں تقریباً جو 42 سال تھے انہوں نے ایران کے لیے ایک مسلح ہو کے جدوجہد کی اور پچھلے تقریباً 22-25 سال سے تو وہ جب سے القدس کے سربراہ بنے تھے اس وقت سے تو ان کی اہمیت بہت زیادہ تھی. تو اب ایران آنے والے دنوں میں اور ہو سکتا ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں جواب دے گا, بھرپور جواب دے گا اور ایرانی حکومت نے پورے ملک میں جو ہے وہ سوگ 3 دن کا منانے کا اعلان کیا ہے. لیکن جواب صرف ایران سے نہیں جائے گا بلکہ جواب لبنان, شام, عراق, یہ وہ ممالک ہیں جو جنرل قاسم سلیمانی کے انفلوئنس میں تھے اور انہوں نے ان کے حوالے سے مختلف قسم کی پالیسیز ترتیب دی تھی. اب پاکستان کی بات کریں جاتے جاتے تو جیسے جیسے یہ معاملہ بڑھتا جائے گا پاکستان کے لیے مسائل بڑھتے جائیں گے اور پاکستان کو اس حوالے سے ایک پوزیشن لینا پڑے گی کیونکہ امریکہ بہادر کے ساتھ بھی نہیں بگاڑی جا سکتی اور یہاں پہ یہ پڑوسی ہے اور مسلم برادر ملک ہے. تو یہ وہ تمام معاملے ہیں جن کو پاکستان کو دیکھنا ہے. لیکن پاکستان اس حوالے سے بہت لیٹ ہے. فرانس, رشیا, چین اور لبنان, اس کے بعد اگر بات کریں شام, عراق, سب کے جو ہے اس پہ رسپانس آ چکے لیکن پاکستان کا ابھی تک نہیں آیا. تو پاکستان کے لیے اگر کشیدگی بڑھتی ہے مشرق وسطی میں, اگر عراق اور امریکہ کا تنازع بڑھتا ہے تو پاکستان کے لیے بھی مسائل میں اضافہ ہوگا. ہم نے کہا ہم تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دیں جنرل سلیمانی کا اور جو یہ جو کچھ ہوا ہے اس حوالے سے بتا دیں کیونکہ عراق میں جنرل سلیمانی نے امریکہ کے پاؤں اکھاڑ دیے تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بریکنگ نیوز ود اون شرازی کی ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ دے کے